أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم المبين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاهدين توحيد لله رب العالمين कौन देता है देने को चाहिए देने वाला है सच्चा हमारा आज का ये प्रोग्राम हमारे भाई जनाब शकील भाई निगोशियातों रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के नाम से इस प्रोग्राम का इनाद किया। तो आपने ऐलान के जरिए से व्हाट्सएप के जरिए से फेसबुक के जरिए से भी आप जानते हैं कि आज के ये प्रोग्राम भारे मौजूद का प्रोग्राम है। महफिल पाक में तशरीफ लाएँ उस वादे हासिल करें। इसलिए मेरा किसी कहेगी कि एक हदीस पाक मिशकात शरीफ जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 86 की हदीस पाक है और सफ़ा नंबर 12-13 की हदीस पाक है। हदीस पाक के अल्फाज हैं इब्न मसूद क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना लिल्लाहि मलाइकती सय्याहीन फिल अर्दि युबल्लिगूनी मिन उम्मती सलाम। सरकार फरमाते हैं कहीं से सलाम पढ़ो तो अल्लाह ने कुछ फरिश्तों की ड्यूटी लगाई है। सरकार फरमाते हैं कि जब मेरा उम्मती कहीं से सलाम पढ़ता है तो फरिश्ते उसके सलाम को लेते हैं और लेकर के मदीना मुबारक में पहुंचाते रहते हैं। हमारे फजर भी सलाम पढ़ते हैं, तकबीरों के बाद भी सलाम पढ़ते हैं, महफिलों में भी सलाम पढ़ते हैं। अदब के साथ ये कहते हुए नजर आते हैं मुस्तफ़ा जाने रहीम के लाखों सलाम, शब के जज्बे हिदायत के लाखों सलाम, खुदा दी कल्ब में अज़मत मुस्तफ़ा सैयदी आला हज़रत के लाखों सलाम। सुभान अल्लाह सुभान। बुखारी शरीफ जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 568 की हदीस पाक है। हदीस पाक के अल्फाज हैं अब्दुर्रहमान इब्न औफ क़ाल बैना अना वाक़िफ़ शफ़ी यौम अल-बद्री फनज़रतु अन यमीनी व शिमाली फइज़ा अना बिग़ुलामैनि मिन अल-अंसार। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ जो हदीस पाक के रावी हैं फरमाते हैं कि मैं जंग बद्र ये इस्लाम की सबसे पहली जंग का नाम। 17 रमज़ान है, मुसलमानों की तादाद सिर्फ 313 तो काफिर 1000 मुकाबले में। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ फरमाते हैं कि मैं अपने हाथ में तलने करके तलवार चला रहा था, अचानक मैंने क्या देखा कि मेरे दाएं और बाएं दो कमसिन बच्चे हैं, दो नाबालिग बच्चे हैं। एक का नाम माज है और दूसरे का नाम मरूज है। दोनों छोटे छोटे बच्चे मेरे बगल आ गए, आकर के पूछते हैं कि ए चचा ये तो बताओ कि इसमें अबू जहल कौन है? अबू जहल कौन है? हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ फरमाते हैं कि बच्चों तुम अबू जहल का पता क्यों पूछते हो? ना तो तुम तलवार चला सकते हो, ना तो वार को ढाल पर रोक सकते हो, आखिर अबू जहल का पता क्यों पूछते हो? तो बच्चों ने कहा था कि ए चचा हम अबू जहल का पता इसलिए पूछते हैं, हम कमसिन जरूर है, हम कमसिन छोटे जरूर है, लेकिन हम ये जानते हैं कि तलवार या तो मरेंगे या तो मारेंगे, इसलिए कि अगर मरेंगे तो शहीद कहलाएंगे, अगर बाकी रहेंगे तो गाजी कहलाएंगे। अल्लाह अकबर। जो छोटे छोटे बच्चे हैं, कमसिन बच्चे, हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ फरमाते हैं कि मैंने बच्चों के जज्बे को देखा तो देख करके इशारे से बयान किया कि ए बच्चों देखो वो सामने जो काला कलूटा दिख रहा है उसी का नाम अबू जहल है। तो अब दोनों बच्चे अपने हाथों में छोटी छोटी तलवारें ले लेते हैं और ले करके दोनों बच्चे दौड़ पड़े और दौड़ करके सफों को चीरते चीरते दोनों बच्चे अबू जहल के करीब पहुंच जाते। अबू जहल के पास आकर के दोनों बच्चे अबू जहल को नरके में ले करके घेर करके मौका पा करके एक ऐसी तलवार मारते हैं कि अबू जहल के जिस्म के 2 टुकड़े कर देते हैं। दोनों बच्चे बड़े खुश हुए कि अभी जाकर के मैं सरकार को बताऊंगा, ऐ अल्लाह के नबी मैं काफिरों के अमीर को मार करके आया हूँ, ऐ अल्लाह के नबी मैंने सरदार को मारा है। और दोनों बच्चे जैसे ही पलट करके चल पड़े कि अचानक में पीछे से एक काफिर ने वार कर दिया।
اور جو وار کیا تو حضرت موس کا داہنا بازو کٹ کر کے لٹک جاتا ہے. چھوٹا بچہ روتا نہیں ہے بلکہ اپنے کٹے ہوئے بازو کو اپنے پیر کے نیچے سے دبا دیتے ہیں اور دبا کر کے کھینچ کر کے الگ کرتے ہیں اور الگ کر کے اپنا کٹا ہوا بازو دوسرے ہاتھ میں پکڑ لیتے ہیں اور پکڑ کر کے سرکار کی بارگاہ میں آتے ہیں. آنے کے بعد کہتے ہیں کہ اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے نبی، میں نے ابو جہل کو مار دیا ہے. اے اللہ کے نبی، میں نے ابو جہل کو جہنم پہنچا دیا ہے. لیکن اے اللہ کے نبی، کافروں نے میرے داہنے بازو کو شہید کر دیا ہے. تو اللہ کے نبی کو بچے کے ادا پر پیار آیا. سرکار فرماتے ہیں اے موس، ایسا کر کے اپنا بازو مجھے دے دے. سرکار بازو کو لے لیتے ہیں اور لے کر کے سرکار اپنا لعاب دہن نکالتے ہیں، لعاب شریف نکالتے ہیں اور نکال کر کے سرکار حضرت موس کے بازو پر لگا دیتے ہیں اور لگا کر کے ان کے بازو کو ان کے کندھے سے لگا دیتے ہیں اور لگا دیتے ہیں. حضرت موس فرماتے ہیں کہ میرا بازو اچھا ہو گیا اور پہلے سے زیادہ طاقت والا ہو گیا ہے. کبھی تو حضرت سرکار فرماتے ہیں کہ کون دیتا ہے؟ دینے کو منہ چاہیے اور دینے والا ہے سچا ہمارا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. بات نبی کی عطا کی ہے تو چلتے چلتے ایک حدیث پاک اور سناؤں، لیکن آپ پہلے محبت سے پڑھیے سبحان اللہ. لیکن ابھی میں نے جس آیت کی تلاوت کی ہے اس آیت پر ابھی گفتگو باقی رہ گئی ہے. بس ایک حدیث سنیں. بات جنگ بدر کی تھی تو جنگ خندق کا ایک واقعہ سنتے چلے. جنگ خندق کے موقع پر کافروں نے سوچا کہ علی جی جنگ میں جاتے ہیں، جنگ کو فتح کر لیتے ہیں، جنگ کو جیت لیتے ہیں. تو کافروں نے سوچا کہ آج علی کو پتا چلے گا کہ جنگ ہوتی کیسے. اس لیے کہ اسی جنگ میں کافروں نے ایک کرائے کے پہلوان کو لایا جس کا نام عمر ابن عبد الہود ہے. بہت بڑا پہلوان تھا، اتنا بڑا پہلوان کہ جس وقت یہ گھوڑے پر بیٹھتا تھا تو گھوڑے کی پیٹھ جھک جایا کرتی تھی. اتنا بڑا پہلوان کہ لوگ اس کا نام سن کر کے کانپتے تھے. اتنا بڑا پہلوان تھا کہ وہ پہلوان اکیلے تنہا، بالکل اکیلے کم و بیش 1000 لوگوں سے تنہا لڑ جایا کرتا تھا. یہی عمر ابن عبد الہود ہے. عمر ابن عبد الہود ہے اپنے ہاتھ میں تلوار لے کر کے گھوڑے پر بیٹھ کر کے گھوڑے کو ایڑ لگاتا ہے اور ایڑ لگا کر کے خندق کو فلان کر کے سرکار کے قریب پہنچا. سرکار کے جب قریب پہنچا تو کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بھیجے میرے مقابلے میں کسی کو بھیجنا چاہتے ہیں. تو اس وقت حضرت مولا علی سرکار کے بازو میں تھے، سرکار کے پہلو میں تھے. حضرت علی نے کہا کہ اے اللہ کے نبی، یہ کافر بہت بولتا ہے. اے اللہ کے نبی، مجھے اجازت دیں، میں ابھی اس کافر کے سر کو قلم کر کے لاتا ہوں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اے علی، اتنی جلدی کیسے کرتے ہو؟ اے علی، ایسا کرو کہ میرے پاس آ جاؤ، میرے قریب آ جاؤ. حضرت علی نبی کے قریب آ گئے تو اللہ کے نبی اپنے سر کے صافے کو کھول کر کے حضرت علی کے سر پر باندھ دیتے ہیں اور باندھ کر کے اللہ کے نبی باندھ کر کے دعا دیتے ہیں، سینے سے لگا لیتے ہیں اور دعا دیتے ہیں کہ مولا علی جس طریقے سے جاتا ہے اسی طریقے سے علی مجھے واپس ملنا چاہیے. نبی نے دعا دی، نبی نے دعا کر دی اور جب دعا کر دی تو حضرت علی اپنے ہاتھ میں ذوالفقار حیدری کو لے کر کے حضرت علی چل پڑے. عمر ابن عبد الہود کے مقابلے میں چل پڑے اور جب چل پڑے تو اتنے میں حضرت علی جب قریب پہنچے تو عمر ابن عبد الہود کہنے لگا کہ اے بچے، یہ تو بتاؤ کہ تمہارا نام کیا ہے؟ اس لیے کہ حضرت علی بچے تھے، اس وقت بچے تھے. آپ کی عمر شریف جنگ خندق کے موقع پر تقریباً 24 یا 25 سال کی تھی حضرت علی کی. تو کہنے لگے کہ اے بچے، یہ تو بتاؤ کہ تیرا نام کیا ہے؟ تو حضرت علی فرماتے میرا نام علی ابن ابی طالب ہے. تو کہنے لگا کہ اچھا آپ طالب کے بیٹے ہیں؟ آپ فرماتے ہاں میں طالب کا بیٹا ہوں. تو حضرت علی فرماتے ہیں اے عمر ابن عبد الہود سن، جب میں کسی کی دوستی نہیں دیکھی جاتی ہے، اگر دیکھا جاتا ہے تو جنگ میں صرف محمد کی وفاداری دیکھی، سرکار کی وفاداری دیکھی جاتی ہے. اللہ اکبر. اتنا کہہ کر کے حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں اے عمر، ایسا کر کہ تو تلوار کا وار کر. اے عمر، ایسا کر کہ تو میرے نبی کا کلمہ پڑھ. تو کہنے لگا کہ میں نبی کا کلمہ پڑھوں گا تو جنگ کس بات کی رہے گی، اس لیے میں نبی کا کلمہ نہیں پڑھ سکتا ہوں. تو حضرت مولا علی فرماتے ہیں نبی کا کلمہ نہیں پڑھے گا تو ایسا کر کے واپس چلا جا، جنگ کر کے کیا حاصل ہوگا؟ کہنے لگا کہ نہیں، میں واپس نہیں جا سکتا ہوں، اس لیے کہ اگر میں واپس چلا گیا تو مکہ کی عورتیں طعنہ مارے گی. اتنا بڑا بہادر پہلوان اور علی سے ایک بچے سے ڈر کر کے واپس آ گیا، اس لیے میں واپس نہیں جا سکتا ہوں. تو حضرت علی فرماتے ہیں تو میرے نبی کا کلمہ نہیں پڑھے گا، تو جنگ سے واپس نہیں جائے گا. تو حضرت علی فرماتے
فرماتے ہیں اے عمر ابن عبدود آ اور علی کے تلوار کی گاڑ دے. اتنا کہہ کر کے حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں اے عمر ایسا کر کہ تو تلوار کا وار کر. لیکن عمر کہنے لگا کہ نہیں میں تلوار کا وار نہیں کروں گا. اے علی ایسا کرو کہ پہلے تم تلوار چلاؤ, تم پہلے تلوار چلاؤ. تو حضرت علی فرماتے نہیں, اگر علی کی تلوار چل گئی تو اے عمر پھر تجھے تلوار چلانے کا موقع بھی نہیں ملے گا, اس لیے کم سے کم تلوار تو چلا دے, کم سے کم وار تو کر لے. اتنا کہنا تھا کہ عمر ابن عبدود کی آتش غضب بڑھ گئی, وہ غصے سے لال پیلا ہو گیا, اپنی فولادی تلوار کو ہوا میں لہرا کر کے حضرت علی پر ایسا وار کرتا ہے کہ حضرت علی اپنے ڈھال کو آگے کر دیتے ہیں. لیکن اتنا زبردست وار تھا کہ جیسے ہی ڈھال کو آگے کیا, ڈھال کو کاٹ کر کے وہ تلوار کی نوک حضرت علی کی پیشانی میں خون کے فوارے نکل آئے. خون کے فوارے نکل آئے تو حضرت علی اپنے پیدلے کو بدل دیتے ہیں, کیونکہ آپ کے ماں نے آپ کا نام حیدر رکھا ہے. حیدر اسی کو کہتے ہیں جو پلٹ کر کے وار کرے. حضرت علی پلٹ کر کے ایسی تلوار مارتے ہیں کہ عمر ابن عبدود کے جسم کے 2 ٹکڑے ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر. ادھر کافر قتل ہوا, اتنے میں غیب سے آندھی آئی اور کافروں کے خیمے اڑنے لگے. اور جب کافر کے خیمے اڑنے لگے تو کافروں کے خیمے میں بھگدڑ مچ جاتی ہے, اور اللہ نے حضرت علی کے ذریعے سے مسلمانوں کو فتح عظیم عطا فرما دیا. نبی بشار کیسا ہے کہ خاموش ہے تو دین کی پہچان علی ہے, اگر بولے تو لگتا ہے کہ قرآن بے شک. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, مسلک اعلی حضرت, مسلک اعلی حضرت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. جنگ خندق کی تھی تو ابھی حدیث کا ترجمہ باقی رہ گیا, اور نبی کا لعاب دین بھی ابھی سمجھانا ہے کہ نبی کا لعاب دین آج لوگ کہہ دیتے ہیں کہ معاذ اللہ نبی ہماری طرح ہے. میں کہنا چاہتا ہوں کہ نبی ہماری طرح کیسے ہوں گے؟ ارے جب ہم نبی کے لعاب دین کی طرح نہیں ہو سکتے ہیں تو پھر ہم نبی کی طرح کیسے ہو سکتے ہیں؟ اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں کہ سب سے اعلیٰ وہ اولا ہمارا نبی, سب سے بالا وہ اعلیٰ ہمارا نبی, اور سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھوں سے اچھا ہمارا نبی. نبی کا بات نبی کی لعاب دین کی ہے تو چلتے چلتے ایک حدیث پاک اور سنیں, اور جب محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ. لعاب دین کی ہے. میں آپ کو سمجھاتا چلوں کہ آج اگر ہم کہیں پر تھوکتے ہیں, مثال کے طور پر آج اسٹیشنوں پر لکھا ہوتا ہے یہاں پر تھوکنا منع ہے, یہاں پر تم کو 500 روپے جرمانہ دینا پڑے گا. میں نے کہا کیوں؟ بولے اس لیے کہ جب ہم تھوکتے ہیں تو وہاں پر بیماری پیدا ہوتی ہے. میں نے کہا کہ کب سمجھو گے؟ جب ہم تھوکتے ہیں تو وہاں پر بیماری پیدا ہوتی ہے, اور ہمارا نبی تھوکتا ہے تو برکت پیدا ہو جاتی ہے, برکت پیدا ہوتی ہے. اب بات نبی کی لعاب دین کی ہے تو حدیث سنو, لیکن آپ پہلے محبت سے بول دیجیے سبحان اللہ. خندق کے موقع پر ایک صحابی جن کا نام حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سرکار کے قریب آئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ سرکار بھوک کی شدت سے اپنے پیٹ پر پتھر باندھا. نبی بھوکے, اب بھوک کی شدت سے نبی نے پیٹ پر پتھر باندھا ہے. اللہ اکبر. سنیو, میں بتانا چاہتا ہوں کہ نبی بھوکے رہتے تھے, صحابہ بھوکے رہتے تھے, درخت کے پتے توڑ کر کے کھاتے تھے, کھجور کے 2 ٹکڑے کر کے 2 صحابی کھا لیتے تھے, لیکن صحابہ کی نماز قضا نہیں ہوتی. لیکن آج ہم پیٹ بھر کر کے کھانا کھاتے ہیں. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں خوب عطا کیا ہے, لیکن اس کے باوجود آج سنیوں کی نمازیں قضا ہو جاتی ہیں. آج ہم فجر کے ٹائم سوتے رہتے ہیں, لیکن سنیوں اللہ کا شکر ادا کرو, اللہ کی تعریف بیان کرو, اور تعریف بیان کر کے نمازوں کی پابندی کیا کرو. نماز کی پابندی. آج ہم سوچتے ہیں کہ ہم کامیاب ہو جائیں. سب سے بڑا کامیاب مسلمان وہی ہے جو 5 وقت نماز کے لیے مسجد میں جایا کرتا ہے, جو نمازوں کی پابندی کیا کرتا ہے. تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھوک کی شدت سے اپنے پیٹ پر پتھر باندھے ہیں. حضرت جابر دیکھ کر کے مچل گئے, اور مچل کر کے حضرت جابر بھاگ کر کے اپنے گھر گئے, اور جانے کے بعد کہتے ہیں بی بی آج میں نے دیکھا کہ سرکار بھوکی کی شدت سے نبی نے پیٹ پر پتھر باندھا ہے. ابھی بھی اگر گھر میں کچھ کھانے کو روک دو تاکہ میں سرکار کو کھلا کر دلاتا ہوں. اللہ اکبر. حضرت جابر کی بیوی ام سلیم کہتی ہے میرے پیارے شوہر صرف ایک چھوٹا سا بکری کا بچہ ہے, اس کی عمر تقریباً 6 مہینے کی ہے, اور ایک ساتھ جو موجود ہے اس کے علاوہ گھر میں کچھ نہیں ہے. حضرت جابر بکری کے بچے کو ذبح کرتے ہیں. آپ کی بیوی آٹے کو کوٹ کر کے آٹا بناتی ہے,
नबी को जब दावत देने चल पड़े तो हज़रत जाबिर की बीवी उम्मे सुनैन कहती है, ऐ मेरे प्यारे शौहर, जब नबी को दावत देना तो सिर्फ नबी को दावत देना और कह देना कि ऐ अल्लाह के नबी, आप अपने साथ में एक आध दो सहाबा को लेकर के आए, इसलिए कि खाना थोड़ा सा है। हज़रत जाबिर गए नबी की बारगाह में, जाने के बाद कहते हैं, ऐ अल्लाह के नबी, दावत को कबूल किया जाए। ऐ अल्लाह के नबी, आप चले, दो चार सहाबा को लेकर के चले। हज़रत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना सुन करके आप ऐलान फरमाते हैं, ऐ अल्लाह के अंदर सब चलो, इसलिए कि हज़रत जाबिर ने रोटी खाने की दावत दी। नबी ने ऐलान किया और सारे सहाबा को लेकर के नबी चल पड़े। हज़रत जाबिर हैं भाग करके अपने घर आए। आने के बाद कहते हैं, बीबी, ऐ बीबी, बड़ा गजब हो गया, इसलिए कि सरकार सबको लेकर के आ रही है। बताओ आज अपने घर की इज्जत कैसे बचेगी? शकील भाई 4 आलिमों को दावत दें और लेकिन वहाँ पर 10 आलिम आ जाए तो बताए कैसे काम चलेगा? तो हज़रत जाबिर की बीवी उम्मे सुनैन कहती है कि मैंने आपसे पहले ही कहा था कि सिर्फ नबी को दावत देना, 2-4 सहाबा को दावत देना। तो आप गए, सारे सहाबा को दावत दे करके चले आए। हज़रत जाबिर फरमाते हैं, ऐ बीबी, पहले पूरी बात तो सुनो, मैंने सिर्फ नबी को दावत दी है और 2-4 सहाबा को दावत दी है, लेकिन जब अल्लाह के नबी ने सारे सहाबा को दावत दे दी तो बताओ इसमें मेरी क्या गलती है, इसमें मेरी क्या खता है? इतना कहना हुआ कि हज़रत जाबिर की बीवी उम्मे सुलैम मुस्कुरा देती है। जाबिर ने फरमाया कि बीबी बताओ मुस्कुराती कैसे हो? तो हज़रत जाबिर की बीवी कहती है कि शौहर, बात यह है कि हमने नबी को दावत दी है, हम नबी के खाने के इंतजाम करेंगे और नबी ने सहाबा को दावत दी है और सहाबा का इंतजाम खुद अल्लाह के नबी। हज़रत जाबिर नबी की बारगाह में आए तो नबी हज़रत जाबिर के चेहरे को देख करके समझ जाते, नबी समझ गए। नबी ने फरमाया, जाबिर ऐसा करो कि अपने घर जाओ और जा करके बीवी से कह देना जब तक नबी ना आ जाए, जब तक आटे को गूंदा जाए, रोटी न बनाया जाए और जब तक नबी ना आए गोश्त वाले हंडियों को चूल्हे से न उतारा जाए। अब सरकार दो आलम सल्लम की जलवा करी हुई सरकार तशरीफ लाए और लाने के बाद सरकार अपना लुआबे दहन निकालते हैं, गूंदे हुए आटे में डाल देते हैं और अल्लाह के नबी गोश्त वाले हंडिये में अपने लुआबे दहन को डाल देते हैं और डाल करके सहाबा को नबी खिलाना शुरू कर देते हैं। हज़रत उम्मे सुलैम जब बात आती है तो क्या देखती है कि वल्लाह जितना खाना पहले था उतना खाना तो अभी भी मौजूद है। जब तो आला सरकार फरमाते हैं कि कौन देता है, देने को मुँह चाहिए और देने वाला है सच्चा हमारा नबी, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। कि हमारे नुआब नबी की लुआबे तैन की बात है तो बताएं फिर हमारे नबी की शान का आलम क्या होगा, हमारे नबी की जात का आलम क्या होगा? तो मैंने जो अभी हदीस पाक सुनाई उसका तर्जुमा बाकी रह गया और जो आयत मैंने पढ़ी है उसका अभी तर्जुमा बाकी रह गया। आयत पर इंशाअल्लाह तबारक व तआला हमारे हजरत अल्लामा मौलाना सिब्तैन रज़ा कादरी साहब इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस आयत के तहत आपके सामने रूबरू होकर के तकरीर फरमाएंगे। मैं मौला की बारगाह में दुआ करता हूँ कि मौला तबारक व तआला हम तमाम मुसलमानों को इन चंद बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलाम